عاشق حسین کے لب پر گئے صدا، ہر عاشق حسین کے لب پر گئے صدا، لبیک یا محمد لبیک یا حسین، حاضر ہے یا محمد حاضر ہے یا حسین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ آپ تمام مومنین، تمام علماء کرام کی صحت و سلامتی کے لیے ایک دفعہ مل کے بآواز بلند درود پڑھیے گا محمد و آل محمد علیہ السلام پر۔ شہداء کی اس پاکیزہ بزم میں جہاں ہر طرف ان کے لہو کی خوشبو آ رہی ہے، ملت کے بیدار، تیار اور جیدار ملت تشیع کے تمام افراد سے گزارش ہے، آئیے اپنے ان عظیم شہداء کے اس مقدس خون کے ساتھ عہد کریں کہ جس مقصد کے لیے انہوں نے اپنی جانیں قربان کی جب تک ہم زندہ ہیں، اسی مقصد کی تکمیل کے لیے انشاءاللہ ہم اپنی جانوں کے ساتھ حاضر ہیں۔ سب مل کے میرے ساتھ بآواز بلند ان شہداء کو خراج عقیدت پیش کریں گے، بآواز بلند میرے ساتھ پڑھیے گا۔ آہو خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، آہو خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، آہو خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں۔ یہ چلے گئے جس رستے پہ، یہ چلے گئے جس رستے پہ ہم بھی مل کر ساتھ چلیں، آؤ خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، آؤ خون شہداء سے ہم۔ نفس کو پاکیزہ کر لیں، دل کو یہ پیغام دیں، راہ حق ہے اس کو چن لیں، جوش سے ہم کام لیں۔ جو بھی ہو حالات دشمن سے کبھی بھی نہ ڈریں، آؤ خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، آؤ خون شہداء سے ہم۔ فکر ہو اپنی ایمانی اور عمل ہو با اثر، روح میں ہو بیداری اور بابصیرت ہو نظر، حق سنے حق ہی کہے اور حق کی ہی باتیں کریں، آؤ خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، آؤ خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں۔ ہے شہیدوں کے لہو سے آج یہ نورانیت، دین ہے ممنون ان کا کہہ رہی انسانیت، یہ سفر ہے عشق کا، یہ سفر ہے عشق کا، اس پہ قدم بڑھتے رہیں، آؤ خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، آؤ خون شہداء سے ہم مل کے دل سے عہد کریں۔ رہ گیا جو کام ان کا آؤ وہ پورا کریں، دشمن دین خدا سے ہر جگہ کھل کے لڑیں، ہم پیروں مرتضیٰ کے آج یہ ثابت کریں، آؤ خون شہداء سے ہم
مل کے دل سے عہد کریں، چھوڑ دیں دنیا پرستی، توڑ دیں باطل کا زور، یہ ہے راہ کبریا، ہم اس سے دیں راہوں کو جوڑ، راستہ یہ انبیاء کا، دل سے گر اس پہ چلیں، آؤ خون شہدا سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، عشق کی معراج ہے یہ اور عقیدت کا سفر، عشق کی معراج ہے یہ اور عقیدت کا سفر، دیر تک اس کا رہے گا با عمل دل پہ اثر، درد دل کے ساتھ ان کے فکر و مقصد کو پڑھیں، آؤ خون شہدا سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، آؤ خون شہدا سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، لکھ رہا ہے رات دن جو یہ قلم علی دیپ کا، یہ کرم ہے آل نبی کا، یہ شہیدوں کی عطا، لے کے جذبہ شہادت آؤ مل کر یہ پڑھیں، آؤ خون شہدا سے ہم مل کے یہ وعدہ کریں، آؤ خون شہدا سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، یہ چلے گئے جس رستے پہ ہم بھی مل کر ساتھ چلیں، آؤ خون شہدا سے ہم مل کے دل سے عہد کریں، اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے پوری توانائی کے ساتھ ہے ہماری طرز کا شہدا کی محفل میں عزت تکریم کے ساتھ، جذبوں اور جرت کے ساتھ دنیا کو پتہ چلے یہ ایک بیدار ملت بیٹھی ہے، اپنی پوری توانائیوں کو استعمال کرتے ہوئے آج یہ مقدس شہدا بھی ہمارے درمیان ہے، سب بلند آواز کے ساتھ ہے ہماری طرز کا حق کا سیدھا راستہ، قرآن وہ کتاب ہے، علی کا طرز زندگی، حس فقط حزب الہی، رہبر کے فرمان پہ، سید کے اعلان پہ، دست خدا بر سر ما، دونوں ہاتھ اٹھا کے پوری توانائی کے ساتھ ہائی خاص من